الرحمن الرحیم. میرے بزرگوں اور دوستو السلام علیکم. شیخ ڈیرہ غازی خان یہ پنجاب دا ترے صوبے نال ڈائریکٹ رابطے والی جگہ ہے اور یہ وہ جگہ کہ جن دے نال پنجاب وچوں لوگ مختلف صوبے وچ گئے ہیں اور یہ پہلی دفعہ ہے کہ اتنی جلدی ایک تحریک بنی جن دا نام جنوبی پنجاب صوبہ محاذ ہے اور تھوڑے عرصے اللہ دے فضل و کرم نال یہ تحریک کی آواز اج چوٹی دے وچ بھی سنائی دیندی پئی ہے. اور میں مشکور ہاں اپنے وڈے بھرا سردار مقصود احمد خان لغاری صاحب دا کہ انہیں ہمیشہ شفقت کیتی ہے, ہمیشہ پیار کیتا ہے, ہمیشہ محبت دیتی ہے اور آج بھی اس کا خود دے پے ہوئے کہ ہی مقصد واسطے آج انہوں نے سارے نال تھوڑے نال رالتے ہی صوبے کی حمایت واسطے حمایت کا اعلان بھی کیتا ہے. گزارش ہے کہ جہاں دے نویں مردم شماری تھئی اندے میں سب کو پتا ہے لگا کہ پنجاب کی آبادی جہی ہے 11 کروڑ کی تھی گئی اور دیکھو یہ دسو کہ ایک وزیر اعلی جہاں لاہور بیٹھا ہے کیا 11 کروڑ عوام دے مسائل حل کر سکتا ہے؟ کدے ہی نہیں کر سکتا. اور ہی ایک صوبے کی آبادی تسا ایک پاسے جا رکھو تو باقی تری صوبیاں کی آبادی تسا ایک پاسے جا رکھو مان لیے 11 کروڑ کی آبادی زیادہ ہے. اور کتنے بڑے ظلم کی گل ہے کہ اتھا سکول کیا نہیں, اتھا انجینئرنگ یونیورسٹیاں کیا نہیں, اتھا گریجویٹ کالج کیا نہیں, اتھا چنگے ہسپتال کیا نہیں اور اتھا کوئی موٹر وے نہیں بنیا ہوئی ہیں. بل بھی وہ توقع کرتے ہیں کہ یہ خطے دراو لوگ بل بھی انہوں کو یاد کرن. شہباز شریف صاحب وہ وقت گیا جہاں لوگ کا کو یاد کرے تھے. آج اللہ کے فضل و کرم نال وہ وقت ہے کہ لوگوں کو اپنا بنیادی حق چاہیے, لوگوں کو پیون کا صاف پانی چاہیے, لوگوں کو اپنے بچوں کی تعلیم واسطے اچھے سکول چاہیے, لوگوں کو اپنی بیوی بچوں کے علاج واسطے اچھے ہسپتال چاہیے, سکو یہ چاہیے, سکو ساری فصلوں واسطے پانی چاہیے, سکو ساری فصلوں کی اچھی قیمت چاہیے, سکو ساری فصلوں واسطے اچھے بیج اور اچھی دوائیاں چاہیے. یہ ساری ڈیمانڈ ہے, ساری یہ ڈیمانڈ پوری ہونی چاہیے. ایک پوری دنیا سوا 300 ملک ہیں اور 300 ملکوں کی آبادی 11 کروڑ تک گھٹ ہے اور انہیں ایک ملک پنجا صوبے کیا اتھا صوبہ نہیں بن سکتا؟ 3.5 کروڑ کی آبادی ہے تے جنوبی پنجاب کی جن میں بہاول پور ڈویژن, جن میں ملتان ڈویژن اور جن میں ڈیرہ غازی خان ڈویژن ہے. 3.5 کروڑ. ہوں میں نام نہیں گھنتا, کوئی برا لگتا ہے اگلے دوبارے ٹاک شو دے میرا ٹاکرا تھی گیا تھوڑے نام. فرمائے نے کہ 206 ارب روپیہ رکھا جنوبی پنجاب دے واسطے ڈیولپمنٹ واسطے رکھا, دتا کہہ نہیں رکھا, رکھن تے دیون چ بڑا فرق ہے. اتھا لاہور ایک ٹرین بندی پی ہے جن کا نام اورنج ٹرین, سنے میں اورنج ٹرین کا نام 240 ارب روپیہ ایک ٹرین کو دیتا جا رہا ہے اور ان کی لمبائی کیا 27 کلومیٹر. اتنا 3.5 کروڑ عوام رلتے پے ہیں تو انہوں کو پیسہ نہیں دینا. یہ پنجاب کا بجٹ جلد بنتا ان ڈی جی خان کا حصہ بھی ہے, ان بہاول پور کا حصہ بھی ہے, ان ملتان کا حصہ بھی ہے, یہ سارے حصے کٹھے کر کے پنجاب کا بجٹ بنے دن تو جہاں پیسے لاؤن کی واری آتی ہے بلا سینٹرل پنجاب پیسے لگ رہے کتنا نہیں کرتے. یہ حقوق ہے سارے یہ 70 سال کی تاریخ سے, یہ بھی پہلی دفعہ جلدے پے میں کہ پہلی دفعہ ہی تاریخ کو جہے عوامی منتخب نمائندے ہیں اللہ کے فضل و کرم نال وہ چلے پے ہوں اپنی اسمبلی تو استعفا دے کے چلے پے. میں بھی ایم این اے ہوں, میں بھی استعفا دیتا اللہ کے فضل و کرم نال, میرے ساتھی ایم پی اے بیٹھے انہیں بھی استعفا دیتا, صرف ایک وجہ تو
کہ سارا جنوبی پنجاب کا صوبہ بننا چاہیے. اگر معاملہ سارے اپنے نسل تک کیوں چلا اصا آپس سے پیار کروں محبت کروں جھیڑا کروں جو مرضی کروں اتنا ہی بہت کرے لاہور نہیں بنیا ہوں گے واسطہ. اور آج اللہ کے فضل و کرم نال یہ تحریک اتنی زیادہ مضبوط تھی گئی ہے کہ بالکل پنجاب کے کونے چا چھوٹا جا شہر ہے پتا اللہ کے فضل و کرم نال اتنے میرے برا اور میرے بزرگ کٹھے. ایک اور بہی گل میں تک دساں کہ اتنے مطلب پرست لوگ ہیں اتنے مطلب پرست لوگ ہیں کہ سپریم کورٹ نے نواز شریف کو نااہل کیتا تے سارا کو پتا ہی گل کا. انہوں نے فٹافٹ قومی اسمبلی 203 کے آئین دی 203 دی ترمیم کیتے اجلاس بلا دیتا. اجلاس بلا دے ادھے گھنٹے جی بندے کو سپریم کورٹ نے نااہل کیتا ہی گوگل دوبارہ آیا ہے کر کے پارٹی کا صدر بنا دیتا ادھے گھنٹے وہ کام تھی سکتا ہے. یہ 3.5 کروڑ عوام کے کیڑے مکوڑے انہوں واسطے ایک دیہڑا نہیں نکل سکتا. کیا ایک دیہڑا صوبائی اسمبلی کا اجلاس اور ایک دیہڑا قومی اسمبلی کا اجلاس دو دیہڑے چاہیے صرف ہی صوبے کو صوبہ بناون واسطے. لیکن افسوس یہ گل کا کہ یہ نہ انہوں کو سوچ ہے اور نہ سارے انہوں براواں کو سوچے جہے انہوں کے نال کھڑے یہ بھی سوچو. اور اللہ کے فضل و کرم نال میں یقین نہ لاتا ایک جہاں 2018 والا الیکشن آسی تصا دکھائے جہی سیاسی جماعت نے یا جہے سیاسی جماعت کے امیدوار نے اصا کئی کو الیکشن لڑنے تو روک نہیں سکتے ہر کئی کا بنیادی حق کے لڑے. لیکن میں ایک یقین نہ لا سکنا کہ جہی سیاسی جماعت نے یہ صوبہ محاذ کی جنوبی پنجاب کی مخالفت کی تھی ان شاء اللہ تعالیٰ لوگ ان کو ووٹ نہ دے سکے اور انہوں لوگوں کو ووٹ دے سن جہے امید گنتے ہوئے سن یہ طاقت تاری گنتے ہوئے سن تا مان گنتے ہوئے سن کہ ان شاء اللہ تعالیٰ جہے اسمبلیاں کے پاس سن سب تو پہلا کام اگر انہوں نے کیتا وہ اسی جنوبی پنجاب. ان شاء اللہ تعالیٰ وقت بہت قریب آ گیا ہے سکو امید یہی گل دی کہ کی دفعہ یہ جی تحریک ہے یہ ایک مشترکہ تحریک ہے. تصا حیران ہو سو کہ پہلی دفعہ ایویں تھی کہ ہی تحریک دے وچ ساڈے سرائکی برا شامل ہے ساڈے پنجابی بولن والے برا شامل ہیں ساڈے اردو بولن والے برا شامل ہیں سارے شامل ہیں. یہ پہلی دفعہ کیا میں بولے گا تو سرائکی پیا کیونکہ میں سرائکی علاقے کی جم پلنا لیکن ہاں میں پنجابی لیکن میرا ہاں میرا دل میرا من میری ہر شہ جنوبی پنجاب کے نام بلوچ خیر بہن بہت زیادہ سب بیٹھے ہوئے میرے تو اپنے ہلکے سے خیال بلوچوں کی بہت یہ ساری آبادی ہے جتنے لوگ ہیں یہ سارے کوشش ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ کوشش باور ہو سی اللہ تعالیٰ سب کو کامیابی عطا کرے سی اور تصا دیکھ سو اصا بھی دیکھ سو ساڈا بڑا دل کرتا ہے کہ ساری نسل بھی وہ جا آرام حاصل کرن وہ جی تیے شاری زندگی گزارن جی میں انہوں لوگوں کے بچے گزار دیں. اور ان شاء اللہ تعالیٰ وقت قریب آ گیا اللہ تعالیٰ سب کو ایمان نے ضرور سرخ رکے سی تھوڑے اگے دعا ہے اپنے میڈیا کے براہ اگے میری دعا ہے کہ یہ بھی ساری مدد کرن انہوں کے بچے بھی تھان جاؤنے انہوں کی اولادوں نے بھی تھائی آنا انہوں کے ماں پیو کی قبر بھی تھائی ہیں یہ بھی ساری مدد کرن یہ بھی اپنے معاملات کو ساری سپورٹ ہے ساری حمایت ٹی وی کے ہر پاس کھنتے آن. بہت مہربانی بہت شکریہ.